عالمدار صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں، اور اس کے بعد ذوالفقار صاحب، اور اس کے بعد قبلہ و قبا. صلوات پر محمد و آل محمد. جشن مولود کعبہ کے حوالے سے یہ محفل سجائی گئی ہے. میں ایک بار پھر آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ زور سے، جوش سے صلوات محمد والے. آج کی مناسبت سے آج ہی کچھ اشعار ہوئے ہیں، اور کیونکہ مجھے یہ خبر ہوئی تھی کل کہ مجھے یہاں آنا ہے، پڑھنا ہے کچھ. فدا صاحب بھول گئے برحال. اس سے پہلے کچھ دو شعر اور آپ کی نظر کے. یہاں پر کشتیاں رکتی ہیں خدا والوں کی، یہاں پر کشتیاں رکتی ہیں خدا والوں کی. علی کے ہو کے رہو یہ تمہیں گوارا نہیں، غرور نحس کو سر سے کبھی اتارا نہیں. یہاں پر کشتیاں رکتی ہیں خدا والوں کی، علی وہ بحر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں. یہاں پر کشتیاں رکتی ہیں خدا والوں کی، علی وہ بحر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں. اور کہا نبی نے سنو غور سے جہاں والوں، کہا نبی نے سنو غور سے جہاں والوں، علی کا جو نہیں سمجھو کہ وہ ہمارا نہیں. کہا نبی نے سنو غور سے جہاں والوں، علی کا جو نہیں سمجھو کہ وہ ہمارا نہیں. کچھ شعر آپ کے نظر کر رہا ہوں کہ علی علی ہے چلے آؤ زندگی لے لو، علی علی ہے چلے آؤ زندگی لے لو، شعور عقل رسا علم و آگہی لے لو. علی علی ہے چلے آؤ زندگی لے لو، شعور عقل رسا علم و آگہی لے لو. اور ہزاروں چاند ستارے ضیا کے طالب ہیں، ہزاروں چاند ستارے ضیا کے طالب ہیں، ہوا کے دوش پہ آتی ہے روشنی لے لو، ہوا کے دوش پہ آتی ہے روشنی لے لو. اور شعر آپ کی توجہ کا طالب ہے کہ فراز دار پہ میسم ادو سے کہتے ہیں، فراز دار پہ میسم ادو سے کہتے ہیں، رہے گا ذکر علی میری زندگی لے لو. فراز دار پہ میسم ادو سے کہتے ہیں، رہے گا ذکر علی میری زندگی لے لو. اور علی کے نام کی شمعیں جلائے رکھتا ہے، علی کے نام کی شمعیں جلائے رکھتا ہے، یہی کہ آؤ یہاں امن و آشتی لے لو، یہی کہ آؤ یہاں امن و آشتی لے لو. اور اسے شعور کے حلقے میں دیکھنے والوں، شعر ہے کہ اسے شعور کے حلقے میں دیکھنے والوں، مرادیں سوچو فقط اور ان کہی لے لو. اسے شعور کے حلقے میں دیکھنے والوں، مرادیں سوچو فقط اور ان کہی لے لو. شکریہ بہت.